अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन हजरात, एक शख्स अपनी बीवी की कब्र पर अरसे दराज तक रोता रहा, अपनी बीवी के गम में आंसू बहाता रहा। इसके बाद एक दिन उसकी बीवी की कब्र में ऐसा क्या हुआ जिसको देखकर शौहर के भी होश उड़ गए। और यही नहीं, इसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। आप इस वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखिएगा और कुछ करीबी दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा ताकि ये वीडियो दूसरे लोगों तक भी पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी हसीनो जमील थी, हुस्न की मलिका थी। उसको अल्लाह तबारक व ताला ने बड़े ही हुस्न से नवाजा था और ये शख्स अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला था। ये अपनी बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला का ऐसा करना हुआ कि एक दिन उसकी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया। उसकी बीवी इस दुनिया से चल बसी। जब उस शख्स की बीवी का इंतकाल हुआ तो इस बात का उसको बहुत ही गहरा सदमा पहुंचा। उसका रो रो कर बुरा हाल हो गया। यही नहीं, ये शख्स काफी अरसे तक अपनी बीवी की कब्र पर बैठकर रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा। ऐसा करते करते बहुत वक्त गुजर गया, लेकिन ये शख्स अपनी बीवी के गम में उसकी कब्र पर बैठकर ऐसे ही रोता रहा, वहीं पर जागता और फिर वहीं पर सो जाता। इस तरह से उसने कब्रिस्तान में अरसा बिता दिया। प्यारे नाजरीन, एक दिन ये शख्स अपनी बीवी की कब्र पर बैठा हुआ था और रो रहा था कि उतने में वहां से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का गुजर हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक शख्स कब्र पर बैठकर बेतहाशा रो रहा है, ज़ारो कतार रो रहा है। ये देखकर आप अलैहिस्सलाम उस शख्स के करीब गए और जाकर पूछा, मियाँ क्या कर रहे हो? जिस कब्र पर बैठकर तुम रो रहे हो, ये कब्र किसकी है? तो ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, हजरत मैं अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत किया करता था, अपनी बीवी को दिलो जान से चाहता था, लेकिन एक दिन मेरी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया और वो यहाँ पर आ गई है। मैं जिस कब्र पर बैठकर रो रहा हूँ, ये मेरी बीवी की कब्र है। ऐ अल्लाह के नबी, मेरी बीवी के इंतकाल ने मुझे चकनाचूर कर दिया है। मुझे इस बात का इतना गहरा सदमा पहुँचा है कि मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। मैं अब हर वक्त अल्लाह से मौत मांगता हूँ, अल्लाह से दुआ करता हूँ कि या अल्लाह मुझे भी मौत दे दे ताकि मैं जल्दी से अपनी बीवी के पास चला जाऊं, लेकिन रब्बे करीम मुझे मौत भी नहीं अता कर रहा है। काफी अरसा गुजर गया है कब्र पर रोते हुए, अल्लाह मेरी फरियाद को नहीं सुन रहा है। प्यारे नाजरीन, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उस शख्स की ये कैफियत देखी तो फरमाया, ऐ शख्स रो मत, मैं अल्लाह की दी हुई अता से, अल्लाह की मदद से तेरी इस बीवी को फिर से जिंदा कर देता हूँ, लेकिन आज के बाद तुझे रोना नहीं है। ये सुनकर वो शख्स बहुत ही खुश हो गया। इसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मुबारक उस कब्र पर मारा और उस कब्र में सोने वाले को आवाज लगाई, ऐ कब्र में सोने वाले, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। आप अलैहिस्सलाम का ये कहना था कि कब्र के अंदर से एक हबशी गुलाम बाहर निकल आया। उस हबशी के मुंह से आग निकल रही थी और उसके जिस्म को कीड़े खा रहे थे। वो हबशी जैसे ही कब्र से बाहर निकला, जैसे ही उसने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उसने सबसे पहले आपका कलमा पढ़ा और वो पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। इस तरह से आपका कलमा पढ़ता हुआ कब्र से उठ गया। उस हबशी के मुंह से आग निकल रही थी और उसके जिस्म को कीड़े खा रहे थे। ये देखकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, ऐ हबशी ये बता तेरे मुंह से आग क्यों बाहर निकल रही है? वो कहने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, मैं इस मुंह से, इसी जुबान से दुनिया में लोगों को गालियां दिया करता था। आज मेरी इसी जुबान को आग ने अपनी लपेट में ले रखा है। आज मेरी इसी जुबान को आग खा रही है और आज मेरे जिस्म को कीड़े खा रहे हैं क्योंकि मैं लोगों की बेटियों की इज्जतें लूटा करता था। वो शख्स कहने लगा, हजरत ये मेरी बीवी की कब्र नहीं है, ये कब्र तो इस हबशी की है। मेरी बीवी की कब्र इसके साथ वाली है।
یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے حبشی، اللہ کے حکم سے تو اپنی قبر کے اندر چلا جا۔ پھر وہ حبشی ایک بار پھر سے قبر کے اندر چلا گیا۔ پیارے ناظرین، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک دوسری قبر پر گئے، اپنی توجہ ڈالی، اپنے عصا کو اس قبر پر لگایا۔ پھر آپ علیہ السلام نے کہا، اے قبر میں سونے والے، اللہ کے حکم سے اٹھ جاؤ۔ آپ کا صرف اتنا ہی کہنا تھا کہ اچانک سے وہ قبر بھی پھٹ گئی اور اس میں سے ایک عورت اپنے بھالوں کو جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس عورت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر آپ کا کلمہ نہیں پڑھا۔ اس عورت کو دیکھتے ہی وہ شخص خوشی سے جھوم اٹھا اور کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، یہی میری بیوی ہے، یہی وہ عورت ہے جس سے میں دل و جان سے محبت کرتا ہوں، جس سے میں بہت زیادہ پیار کرتا ہوں۔ اس عورت کی جدائی نے مجھے چکنا چور کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، جا اپنی بیوی کو لے کر چلا جا۔ وہ شخص دکھ درد کا مارا ہوا رو رو کر تھکا ہوا تھا۔ کافی عرصے سے اس نے سکون کی نیند نہیں لی تھی، اس لیے اب اس پر نیند کا غلبہ ہو گیا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، میں تھوڑی دیر سو جاتا ہوں، ذرا آرام کر لیتا ہوں۔ بیوی نے کہا، ٹھیک ہے، اب آپ آرام سے سو جائیے۔ پھر وہ شخص اپنی بیوی کی گود میں اپنا سر رکھ کر سکون کی نیند سو گیا۔ اسی راستے سے ایک شہزادہ گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ وہ شہزادہ بھی بہت حسین و جمیل تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے ہی حسن سے نوازا تھا۔ اس شخص کی بیوی کی نظر اس شہزادے پر پڑی تو شہزادے پر وہ فدا ہو گئی۔ شہزادے نے بھی اس عورت کو دیکھا تو اسے بھی وہ عورت پسند آ گئی۔ پھر اشارے اشارے میں ہی دونوں کی باتیں ہوئی۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے شوہر کا سر اپنی گود سے اٹھا کر نیچے رکھ دیا اور خود اٹھ کر اس شہزادے کے پاس چلی گئی اور کہنے لگی کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاؤں، اب میں آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر وہ شہزادہ بھی بڑا خوش ہوا۔ اس نے فوراً ہی اپنے گھوڑے پر بٹھا لیا اور پھر اسے اپنے گھر لے گیا۔ ادھر پیچھے اس کے شوہر کی آنکھ کھلی تو اسے اپنی بیوی وہاں کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ یہ دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ میری محبت کہاں چلی گئی، میری بیوی کو کون لے گیا۔ ایک بار پھر سے وہ شخص پریشانی کے دلدل میں پھنسنے لگا۔ خیر، اس کے بعد وہ شخص اپنی بیوی کے پیروں کے نشانات کو پکڑتا ہوا اس تک پہنچ گیا۔ وہاں جا کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی تو ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ دیکھ کر شوہر کہنے لگا، یہ تو میری بیوی ہے، یہ یہاں پر کیسے آ گئی؟ یہ سن کر شہزادے نے کہا، اے شخص، تیری بیوی کون ہے؟ یہ تو میری لونڈی ہے۔ یہ سن کر شوہر نے کہا، نہیں، یہ تو میری بیوی ہے۔ پھر شہزادے نے اس عورت کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگا، اے عورت، تو ہی بتا کہ تو کون ہے، اس کی بیوی یا میری لونڈی؟ تو عورت کہنے لگی کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، میں تو اس کو جانتی تک نہیں، میں تو آپ کی لونڈی ہوں۔ اب تینوں میں اس بات کو لے کر تکرار چل رہی تھی، اتنے میں ایک بار پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ادھر سے گزر ہوا۔ آپ کو دیکھتے ہی وہ شوہر کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، آپ نے ہی تو میری بیوی کو زندہ کیا تھا، اب آپ یہ بتائیے کیا یہ میری بیوی نہیں ہے؟ تو یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے، ہاں، یہ تو تیری بیوی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، میں پھر سے پوچھ رہا ہوں، کیا تو شہزادے کی لونڈی ہے؟ یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی، میں اس شخص کی بیوی نہیں ہوں، میں تو شہزادے کی لونڈی ہوں۔ جیسے ہی اس عورت نے ایسا کہا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فوراً ہی دعا کی کہ اے مالک، جس طرح سے تو نے اسے زندہ کیا تھا اسی طرح سے پھر سے اسے مٹی میں ملا دے۔ پیارے ناظرین، اللہ کے حکم سے وہ عورت ایک بار پھر سے مر گئی۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کو دیکھنا ہو کہ ایک شخص کفر کی حالت میں مرا، گنہگار بن کر مرا، لیکن کل قیامت کے دن جس کو مومن بنا کر اٹھایا جائے گا، جس کو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا، وہ اس حبشی غلام کو دیکھ لے۔ وہ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا، لیکن جب وہ اٹھا تو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا۔ اور جسے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا ہوا مرا لیکن کل قیامت کے دن کفر کی حالت میں کھڑا کیا جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے۔ یہ کلمہ پڑھتی ہوئی مری تھی لیکن اٹھی تو کفر کی حالت میں۔
بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے ایمان کا پتہ نہیں چل پاتا، لیکن کل قیامت کے دن پتہ چل جائے گا کہ یہ تو ایمان کی حالت میں مرا تھا۔ لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو بظاہر ایمان والے لگتے ہیں، لیکن ان کی موت کفر کی حالت میں ہوتی ہے۔ اللہ ہم سب کو ایمان کی حالت میں اس دنیا سے رخصت فرمائے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ مبارک اس شخص کے کندھے پر رکھا اور فرمانے لگے، اے شخص، اگر تم نے ایسا عشق میرے رب کریم سے کیا ہوتا، اس عورت کی جگہ پر اگر اپنے اللہ سے محبت کی ہوتی، سال گزر گئے تجھے اس کی قبر پر روتے ہوئے، تو نے اپنا سب کچھ برباد کر دیا۔ کاش یہی عشق تو نے اپنے رب کریم سے کیا ہوتا تو تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا اور عشق کا بادشاہ یعنی اللہ خود مل جاتا، اور پھر تجھے ان جیسی عورتوں کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اے شخص، اگر تم دنیا سے یاری لگاؤ گے تو یاد رکھنا یہ دنیا بے وفا ہے، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے دوستی مت کرنا۔ اس بے وفا دنیا سے یاری تجھے ہلاک کر دے گی۔ دوستی ہی لگانی ہے تو اپنے رب سے لگاؤ، وہ تمہیں دونوں جہاں میں کامیاب کرے گا۔ اس واقعے کے بعد اسرائیلی نے قسم کھائی کہ اب کبھی بھی نکاح نہ کروں گا، اور میدانوں کی طرف نکل گیا جہاں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہ کر اسے موت آ گئی۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔